अपनी जिंदगी में अगर आप आजिज़ी ले आए, इनकिसारी ले आए, हसद छोड़ दें, प्यार ले आए, रश्क ले आए, अपनी जिंदगी के अंदर थोड़ा सा किसी के लिए इसार करना शुरू कर दें, कुर्बानी देना शुरू कर दें, थोड़ा सा अपने ऊपर हल्का सा बोझ डालें, तो शायद वजूद थोड़ी देर के लिए थक जाए लेकिन रूह को बड़ी आसूदगी हासिल होगी, दिल आपका सुकून में आ जाएगा। आप ऐसे महसूस करेंगे कि मैं इस्लाह पजीर हो गया हूँ, मेरे बातिन के अंदर जो मैल कुचैल थे वो छटने लगे, वो धब्बे अब आहिस्ता आहिस्ता करके दूर होने लगे। हमारा तो स्टेटस इतना खौफनाक हो गया कि हमारे अपने तरसते रहते हैं कि चलो दो जुमले प्यार के ही बोल दे, दो जुमले, और किसी के लिए भी नहीं यार। हमारा तो यकीन करें वो बुलंदो बाग मिजाज जाने हमें कहाँ जाके खड़ा करेगा, किस जगह पे जाके हम रुकेंगे। बड़ा शौक है लोगों की गर्दनें झुकाने का, बड़ा हमें शौक है, ये मेरा मुलाजम है, घर में भी गए हैं तो दो चार बंदे खड़े होने चाहिए एजाज के लिए, थोड़ा सा झुके तो सही, थोड़ा प्यार करना तो शुरू करें, थोड़ा ये आपकी गर्दन देखे ना, जो बिल्कुल अकड़ जाए वो मुर्दा होता है और जिसमें कुछ ना कुछ लचक हो वही तो जिंदा होता है। अगर आप पकड़े हुए हैं, अकड़ गए हैं आपको अपने अलावा, वो किसी ने कहा था खुदा मुझे ऐसी खुदाई ना दे कि अपने सिवा कुछ दिखाई ना दे। क्या लेके जाना है इस दुनिया से अगर आप चंद मिनट किसी से प्यार ही नहीं कर पाए, किसी का एहसास ही आपकी तबीयत में नहीं आया, आपको जरा ख्याल ही नहीं आया किसी की बाबत, लेकिन हमारा वो एहसास किधर गया। असल बात यह है कि अंदर तकब्बुर छुपा लिया है, अब वो निकलता नहीं, खटकता बड़ा है, तंग बड़ा करता है, बड़ी आरजू है कि जाना जाऊं पहचाना जाऊं, समझते नहीं। मौला अली शेर खुदा गुलाम से फरमाने लगे चल ना यार कपड़े खरीदने। खादम कहता है मैं साथ गया, हजरत अली ने 2 जोड़े खरीदे, फरमाया आज 2 लेने भी, एक तेरा एक मेरा। कहते एक खासा महंगा लिया, एक जरा सस्ता लिया। मैं फौरन समझ गया महंगा आका का है और सस्ता इसी तरह ही होता है ना, महंगा जोड़ा आका का है और सस्ता गुलाम का है। कहते थैले में कपड़े डाले, मैंने उठाए, मैं गुलाम था, वो चौक आ गया जहां से मौला अली ने अपने हुजरा नूर में जाना था और मैंने अपने घर जाना था। फरमाते हैं वो जगह आ गई, शेर खुदा रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे कि लिया पुत्र मेरे वाला जोड़ा मुझे दे दे, ला वो मेरे कपड़े मुझे दे दे। तो कहते हैं वो बड़ी डेफिनेट थी बात थी, मैंने उसी वक्त निकाला महंगा जोड़ा, जनाब अली को थमाया, तो हज़रत अली फरमाने लगे ये तो नहीं मेरा। बातें मजे के लिए सुनते हैं सिर्फ, अगर इनके सुनने में इतना मजा है तो उस पर अमल करने में कितना मजा होगा, ये भी तो कभी आप महसूस करें ना। हजरत मौला अली शेर खुदा फरमाने लगे ये नहीं मेरा, मेरा तो वो दूसरा है। वो कहता मैंने एक फलसफा बयान किया, एक इल्लत बयान की, एक लॉजिक मैंने बयान की। मैंने कहा हुजूर आप महंगा पहने क्योंकि आप आका हैं और मैं सस्ता पहनूंगा क्योंकि मैं। तो हजरत अली ने फौरी तौर पे हुक्म नहीं लगाया कि नहीं तो दूसरा मुझे दे, आलिम थे ना, तो उसने इल्लत बयान की तो पहले उसका वो सबब तोड़ा, पहले उसकी उस बात का जवाब दिया। दलील का जवाब दलील से देना चाहिए ना, कई दफा लोग दलील का जवाब गाली से देने लगते हैं, ये तरीका गलत है। हजरत अली से उसने कहा एक इल्लत बयान, एक सबब बयान। कहने लगा हुजूर आप चूंकि आका हैं तो आप जोड़ा पहने महंगा, आप कपड़े इस्तेमाल करें महंगे, मैं चूंकि गुलाम हूं तो मैं इस्तेमाल करूंगा सस्ते। तो हजरत अली कहने लगे तो ये वाला फलसफा ना बयान कर, तू मेरे वाला कर, मैं तुझे बताता हूं एक सबब वो वाला लगा ले, यहां वो हुक्म लगा। उसने कहा हुजूर वो कौन सा? फरमाने लगे तू सस्ता मुझे दे ना क्योंकि मैं बूढ़ा हूं, और तू महंगा इस्तेमाल करना इसलिए कि तू जवान है, और जो जवान होते हैं वो महंगे कपड़े पहनते हैं। फरमाया ये वाला नुक्ता यहां लगा ना, ये कुलिया यहां इस्तेमाल कर। तो खादिम कहते हैं कि हजरत अली ने मुझे शान भी दे दी, एजाज भी दे दिया और मुझे बात भी समझा दी। सैयदा तैयबा ताहिरा हजरत आयशा सिद्दीका आप फरमाते हैं लोगों हम उस रसूल के मानने वाले हैं जो जुमलों का भी ख्याल करते थे। किसी की आज अंदाज़े तकल्लुम किस तरह का है, कोई किस तरह, इसका भी हुजूर ख्याल करते। एक दिन मुझे घर में बैठे बैठे फरमाने लगे आयशा जब तू राजी होती है तब भी मुझे पता चल जाता है, और जब तू जरा थोड़ा सा दिल में एक बात रखती है तो पता मुझे फिर भी चल जाता है।
تو जनाब आयशा कहते हैं मैंने फटाफट अर्ज की हुजूर मुझे मेरी माँ रोए। मैं और आपके फरमाया चुप कर, जरा सुन तो ले, पहले जरा सुन तो सही ना, जरा सुन, या रसूलल्लाह हुक्म करें। तो महबूब फरमाने लगे कभी कभी किसी दूसरी बीवी के पास जरा वक्त गुजारूं तो तेरे दिल में बात तो आ ही जाती है ना, जरा सुन ना, हुजूर हुक्म करें। तो महबूब फरमाने लगे जब तू राजी होती है ना, तेरा तरीका है कभी कभी कसम उठाती है, जब तू होती है ना मुझसे नाराज तो तू कहती है मुझे इब्राहिम के रब की कसम, मुझे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रब की कसम, और जब तू राजी होती है तो फरमाती है मुझे मोहम्मद अरबी के रब की कसम। मैं समझ जाता हूं कि आज कोई बात। जनाब आयशा कहती है मैं बड़ा रोई, मैं बड़ा रोई। हुजूर ने फरमाया क्यों रोती है? मैं फिर रो पड़ी। हुजूर ने फरमाया मैंने तो तेरे एहसासात बयान कर, तो रो पड़ी। कहने लगी रोती इसलिए हूं कि अल्लाह ने कैसा करीम रसूल अता फरमाया। हुजूर लफ्जों जुमलों तक का एहसास। इमाम गजाली रवायत लाए हैं, हजरत हुज़ैफा बिन यमान रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मैं अपने करीम महबूब अलैहिस्सलाम के साथ ना सफर कर रहा था, गर्मी का मौसम था, सफर करते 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 हम एक बाग के करीब से गुजरे तो सामने कुआं नजर आया। हुजूर फरमाने लगे हुज़ैफा यार गर्मी बड़ी है, गुस्ल ना कर ले? मैंने कहा हुजूर बड़ी बात है, कर ले। कहते सरकार कुएं के करीब गए तो कपड़ों समेत गुस्ल करने लगे। फिर भी मुझे फरमाया कि जरा चादर नहीं तान लेते? मैं जरा पसंद नहीं करता कि ये गर्मियों में हमारे बच्चे जिस तरह का लिबास पहनते, ये तहजीब के मुताबिक नहीं, तहजीब किसी और चीज का नाम। आप जरा खुला लिबास पहने और आप जरा कुछ चीजों को छुपाएं, आप मुहज्जब लगेंगे, आप मुनासिब लगेंगे। काली बनियान पहन के तो गली में निकल जाना, गली में क्या घर में भी बेटियां होती हैं, बहनें होती हैं, क्यों इस तरह का लिबास पहनते जो गैर मुनासिब महसूस हो। हजरत हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हुजूर कपड़ों समेत गुस्ल फरमा रहे थे, फिर भी मुझे फरमाया चादर तान लो। तवज्जो है मेरी बात पर? ये नौजवान जरा ज्यादा गौर करें क्या अर्ज कर रहा। कहते मैं चादर तान के खड़ा हो गया, हुजूर गुस्ल करने लगे तो पानी ठंडा था, गर्मी भी बड़ी थी, हुजूर को नजर लुत्फ आया तो फरमाने लगे थोड़ा और ना नहा लूं? मैंने कहा हुजूर नहाए। कहते हैं सरकार को और लुत्फ आया, फरमाने लगे जरा और ना नहाओ? मैं बड़ा मुतमईन था, बड़ा राजी था कि मुझे नौकरी का मौका मिल रहा है। कहते एक दो दफा सरकार ने फरमाया, फिर हुजूर बस करने लगे तो मैंने कहा हुजूर थोड़ा और गुस्ल फरमाएं, गर्मी बड़ी है। तो सरकार और गुस्ल करने लगे, खासी देर हुजूर नहाए, गुस्ल फरमाया, फारिग हो गए ना जब, मेरा कलेजा बड़ा ठंडा था कि मैंने नौकरी कर ली। जब फारिग हो गए तो हुजूर मुझे फरमाने लगे चल अब तू गुस्ल कर। अगर रोटी बच जाए तो बंदे ड्राइवर को भेज देते, अगर कभी बच जाए। चलें आपने कौन सा मुझसे नाराज होने, आप तो अपने हैं। अगर कोई देग बढ़ जाए तो मदरसे भेज देते कि वो उसको कहते आप यही हैं कि उसके पैरों के नीचे फरिश्ते पर बिछाते हैं। ये भी आप कहते हैं कि हाफिज जी आपकी बड़ी शान है, आप नमाज पढ़ाते हैं, पर देग वो भेजनी है जो बच गई, वो आप भेज रहे हैं। बच गई है वो ज्यादा थी तो हमने कहा चलो बच्चों को दे देते। ये एजाज नहीं दिया, देख दे दी पर आपने इज्जत नहीं दी, वकार का मुझे मजा नहीं आया इसका। ये कोई सुरूर वाला काम नहीं। मेरा एक दोस्त मुझे एक दिन कहने लगा हजरत जी अगर कुछ टाइम मिला ना निकला तो मैं आऊंगा। मैं कहा यार ना ये तो कोई मजा है, साढ़े को तो टाइम काट के आना यार, हद हो गई। तू कह कि मैं बड़ा मसरूफ हूं पर आप हुक्म तो करे, मैं सवेरे ही आया। ये क्या बात आपने, असी को बचे कुछ टाइम आ लिया हमारे पास तो तू आ, थोड़ा सा सारा कुछ छोड़ छाड़ के पता चले कि तू आया है। मेरी बात की समझ आ रही है मेरे अजीज? बात को समझना है आपने। हजरत हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब हुजूर गुस्ल फरमा चुके तो कहने लगे तू गुस्ल कर। कहते हैं मैं गुस्ल करने लगा तो सरकार ने फरमाया चादर मुझे देना, मैं तान के खड़ा हो जाऊं। यानी नबी करीम की बात कर रहा हूं। वो सारी जिंदगी पीर साहब नौकरी कराते रहते हैं, मुरीद पे चढ़ गया ना कर्जा तो कहते हैं उसका जाती मामला है। तो जब तेरे घर झाड़ू दे रहा था फिर नहीं जाती मामला था? थोड़ी तू भी प्यार कर ले, कभी तू भी उनके साथ कह। वो मेरे एक दोस्त हैं पीर साहब, तो उर्स पे मैं गया हुआ था तो उनका बच्चा वो अपने बेटे से पूछते हैं कि पुत्र वो दाल वाला जो देग है वो गर्म ही है ना? कहने लगा अब्बा जी बस ठीक ही है चल जाएगी। यानी गर्म करना भी पसंद नहीं साहबजादे के लिए।
ابا دی چل جائے گی. تو پیر صاحب نے بڑا اچھا جملہ کہا, کہنے لگے پتر جب تو مریدوں کے گھر جاتا ہے تو تیرے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں, اس طرح تو نہ کر یار, کم از کم تیرا زور لگے گا, ایک آرڈر ہی کرنا ہے ذرا گرم ہو جائے. پر ہم سمجھتے نہیں نا چیزوں کو, الا ماشاءاللہ اچھے لوگوں کی بات نہیں کرتا. میرے بھائی حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قربان جاؤں, کریم رسول نے چادر تان لی, میرے لیے چادر تان لی, میرے لیے. تو امیر حرم, میں فقیر بے نوا, تو کجا من کجا, یعنی میرے لیے چادر, میں گلیاں دا روڑا کوڑا تے میں نو محل چڑھایا ہے سائیاں. حضور نے چادر تان لی, کرنا غسل. اگر مجھے گرمی لگ رہی ہے تو تجھے بھی تو لگ رہی ہے نا. حضرت حذیفہ بن یمان کہتے ہیں میں نے کہا حضور میں بغیر چادر کے, فرمایا نا میں کھڑا رہوں گا, تو کر غسل. حضرت حذیفہ بن یمان کہتے ہیں تھوڑا سا غسل کر کے میں نے چھوڑ دیا. حضور فرمانے لگے نہیں اور نہا ذرا. کہتے ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نہا لیا. فرمایا نہیں تھوڑا اور غسل کر. فرماتے میں نے اور غسل کیا. تھوڑی دیر کے بعد فارغ ہوا, میں نے کہا حضور مہربانی فرمائیں میں نہا چکا. تو فرمانے لگے نا امیر اتنی دیر میں نے کیا ہے, تمہیں اتنی دیر غسل کر. حضرت حذیفہ بن یمان کہتے ہیں میں رو پڑا. میں نے کہا محبوبہ تیرے کرم پہ قربان جاؤں, اب بس کرے, حضور میں نہا چکا ہوں. تو حضور فرمانے لگے حذیفہ گھر سے کٹھے نکلے تھے نا, گرمی میں ایک جیسا سفر کیا ہے نا یار, تو غسل کر. مجھے اچھا لگا یار, یہ کیا سٹیٹس ہم نے بنا لیا. ہم اپنوں کے بیچ بھی اسی طرح رہیں گے. ہم اپنوں کے بیچ جو ہمارے اپنے ہیں ہم ان سے بھی کبھی, میں مسجد میں بیٹھا ہوں باوضو, وہ بھی میں نے عشاء پڑھی ہے, کو دیانتداری سے بتاتا ہوں. میں بیمار ہو گیا تو بڑی میری ٹانگوں میں ٹائیفائڈ بخار تھا, تو بڑی سخت تکلیف میری ٹانگوں میں آئی, اذیت آئی, مجھے چلا نہیں جاتا تھا, چھڑی پکڑ کے میں چلتا تھا. میری اماں جی حیات تھی, میں نے ان سے کہہ دیا کہ بڑی ٹانگوں میں درد ہے. تو میں سو گیا, میری آنکھ کھلی تو میری ماں میری ٹانگیں دبا رہی تھی. میری ماں میری ٹانگ, اور میری جیسے آنکھ کھلی تو میں نے جھٹ سے اپنی ٹانگوں کو سمیٹا. میں نے کہا اماں جی آپ یہ کیا کر رہی ہیں. تو میری اماں جی نے کیا, بیمار رہتی تھی, شوگر تھی, کہنے لگی پتر تو نہیں میری روز دباندہ. آپ بات کو سمجھے نا. وقت گزر گیا, وہ انتقال کر گئی, 8-9 سال بیت گئے, پر وہ کبھی اس وقت کو یاد کرتا ہوں تو دل ٹھنڈا ہو جاتا. ہم حسد کرتے ہیں, بہت سارے لوگوں سے کرتے ہیں, ماننے کو تیار نہیں ہوتے, کرتے. بلکہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ تو فرماتے ہیں کہ حسد تو پایا ہی مالداروں اور صاحب علم لوگوں میں جاتا ہے. وہ کہتے ہیں غریب آدمی ان پڑھ بندہ تو اس دوڑ میں شامل ہی نہیں ہوتا. وہ نہیں شامل ہوتا, وہ سمجھتا ہے کہ میں تو اس پائے کا ہی نہیں ہوں. اس میں تو شامل ہی وہ ہوتے ہیں جن کے پلے کوئی شے, تو لوگ حسد کر رہے ہوتے ہیں, اندر جھل رہا ہوتا ہے, وہ پریشان ہوتے ہیں تو بے سکون رہتے ہیں. اصل مسئلہ اس بات کا نہیں ہوتا کہ میرے پاس نعمت نہیں, اصل رٹا یہ ہوتا ہے کہ میرے پاس تو ہے پر اس کے پاس نہیں ہونی چاہیے تھی, ادھر کیسے چلی گئی. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حسد کرنے والا اس بندے پر اعتراض نہیں کر رہا ہوتا, حسد کرنے والا بنیادی طور پر اللہ کی تقسیم پر اعتراض کرتا ہے, اللہ کی تقسیم پر. ہمارے اندر یہ میل چڑھ, اور گھروں کے اندر یہ پوری ایک دوڑ شروع ہے, دیورانی کے اندر, جیٹھانی کے اندر یہ پوری دوڑ ہے. اور ایک وقت آتا ہے کہ بھائی بھائی سے حسد کرنے لگ جاتا ہے, کیسے سکون پائے گا. حسد ایک آگ ہے, اور ترمذی شریف کے جو لفظ ہیں حدیث کے وہ بڑے نرالے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسد نیکیوں کو یوں کھا جاتا ہے جیسے خشک لکڑی کو آگ کھا جاتی, یعنی وہ کھائی جاتی ہے, لکڑی کی اپنی کوئی حیثیت باقی, تھوڑی دیر پہلے وہ لکڑی تھی اور اب وہ خاک ہے. حسد کھا جاتا ہے. تو اور پھر مزے کی بات یہ کہ یہاں حضور نے ایک اور بھی بات بیان کی, میں حسد نیکیوں کو کس کو کھاتا ہے. اس کا مطلب ہے حسد کرنے والے نیک بھی ہوتے ہیں, نیک لوگ بھی حسد, یہ سرکار نے فرمایا نا حسد نیکیوں کو. اس کا مطلب ہے یہ حسد کرنے والے کچھ نہ کچھ نیک بھی ہوتے ہیں, نیکیاں بھی کرتے رہتے ہیں, حسد بھی کرتے رہتے ہیں. تو وہ ہوتا یہ ہے کہ وہ ساتھ ساتھ ضائع ہوتی ہے. حسد نہ کریں, رشک کریں, رشک کریں. آپ کہیں کیا بات ہے. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے میں نے ساری زندگی سیدہ خدیجہ الکبریٰ پہ رشک کیا ہے. کیا بات تھی اس عورت کی, ان کا رنگ بھی زیادہ گورا نہیں تھا, سرکار سے عمر بھی کچھ زیادہ تھی,
2 दफा पहले निकाह भी हो चुका था, पर क्या काबिल रश्क बीबी है कि जिसे अपनी सारी हयात ज़ाहिरा में मेरे नबी पाक ने याद किया है। अब रश्क करें, कहें क्या बात है, अल्लाह उसे दिया तो मुझे भी दे। रश्क से कंजुल उम्माल में हदीस है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, दोपहर के वक़्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा हुजूर से मिलने नहीं आते थे। दोपहर के खाने के बाद सरकार आराम करते थे, कैलोला फरमाया करते थे। एक बूढ़ी आ गई मिलने, उस वक़्त सहाबा नहीं आते थे, बूढ़ी आ गई और दरवाजे पे आके जब उसने अपनी आवाज़ निकाली ना, पूछा कौन है, तो उसकी आवाज़, कुछ आवाज़ें बंदा बड़ा उनका शनासा होता है ना, वो बड़ी जरा ठहर जा मुअज्जिन मेरा दिल धड़क रहा है, और कहीं काबा गिर न जाए तेरी शोख और मस्त अज़ां से। कुछ आवाज़ें बंदे के कान में पड़ती हैं तो मज़ा आता है ना। तो वो खातून बाहर जब बोली तो सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम आराम फरमाते फटाफट उठ गए। हुजूर ने दरवाज़ा खोला, बूढ़ी को बिठाया, खाना खिलाया, देर तक वो बातें करती रही, सरकार जवाब देते रहे। और जनाब आयशा सिद्दीक़ा कहते हैं लोग पहले भी बड़े आते थे, पर आज जरा अंदाज निराला था। हुजूर ने बड़ी मोहब्बत की, जाने लगी तो हुजूर ने तोहफे भी बड़े ही दिए। मेरे करीम ने बड़ा ही प्यार किया, बड़ा नवाजा। मेरे दिल में ख्याल आया कि ये खातून जाती है, हुजूर भी जाएंगे, रात को वापस लौटेंगे तो मैं पूछूंगी ये कौन थी, लेकिन वो चली गई, हुजूर तो लेट गए और गहरी सोच में चले गए। जनाब आयशा कहते हैं मैं कुर्बान जाऊं, मैं करीब गई, कदमों में बैठ के अर्ज की हुजूर दुनिया तो पहले भी बड़ी आती है, ये बीबी कौन थी? तो मैंने बात की तो हुजूर रो पड़े, उठ के बैठे। सरकार फरमाने लगे आयशा ये बीबी मेरी पहली ज़ौजा सैयदा खतीजातुल कुबरा की सहेली थी, उनकी सहेली थी। ये आयशा खतीजा के दौर में आती थी, खतीजा खाना खिलाती थी, वक्त देती थी, प्यार करती। फरमाया आज मैंने उस रवायत को जिंदा किया, हुस्नुल अहद मिनल ईमान, ताल्लुक अच्छे तरीके से निभा देना ये भी ईमान का हिस्सा है। हजरत आयशा उसको बयान कर रही। आप देखिए सहाबा एक दूसरे की शान बयान करते। हजरत आयशा सिद्दीक़ा से पूछा गया, बुखारी मुस्लिम देखिए, तवज्जो है मेरी बात पर। हजरत आयशा सिद्दीक़ा से किसी ने पूछा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज्यादा प्यारा कौन? जनाब आयशा सिद्दीक़ा से पूछा सबसे ज्यादा प्यारा कौन? तो जनाब आयशा कहने लगी ये साफ सुथरी बात है, सैयदा फातिमा ज़हरा। उस शख्स ने फौरन पूछा, मिशकात देखिए उठा के, उसने पूछा जी मर्दों में? तो आपने फरमाया फातिमा के शौहर अली अल मुर्तज़ा। फौरन एक दूसरे की शानें बयान हो रही, एक दूसरे की अजमतों का तज़किरा हो रहा है। मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम फरमाया करते थे मैं तुम्हें बताऊं सबसे बहादुर कौन है? हुजूर बताइए। फरमाया अबू बकर सिद्दीक। फरमाते वो बदर की रात जब हुजूर के छप्पर शरीफ का पहरा देना था, छप्पर का पहरा देना था हुजूर के छप्पर शरीफ का, तो बड़ा मुश्किल काम था, कौन वहां खड़ा हो? तो फरमाते हैं लोग अभी सोच रहे थे कि वहां कौन जाएगा, सोच रहे थे कि कौन जाएगा, लेकिन अबू बकर तलवार लेके खड़े हो गए। कहने लगे कोई और क्यों जाएगा, मैं हुजूर के उस छप्पर शरीफ की पहरेदारी करूंगा। तो एक दूसरे की तारीफें कर रहे हैं, एक दूसरे की फजीलतें बयान कर रहे हैं, ये रश्क करते थे। असद हमारे यहाँ ना कर तारीफ ही रहे होते हैं, पर वो हल्का सा निचोड़े तो अंदर से असद निकलना शुरू हो जाता है। लंबा भी नहीं निचोड़ना पड़ता, बस हल्का सा। कहते हैं बाकी तो सारी बातें ठीक थी, लेकिन आपने देखा है आने जाने में नखरा कितना था। बस वो निकल आया, वो निचोड़ लिया, वो गया काम से, सारा कुछ खत्म हो गया। वो एक बात ने तय, हसद नहीं करें, आपको तकलीफ देगा, आप अजियत में आए। फिर एक और बीमारी है जिसका नाम तकब्बुर है। यूं झुके मिलने का नाम आजिज़ी नहीं, बल्कि हज़रत सादी फरमाते मैंने बड़े झुके हुए देखे हैं, गर्दन झुकी हुई है, दिल बड़ा अकड़ा हुआ है। फरमाते ये उनकी अदा है, ये अदा भी तुझको ही ज़ेब है, तेरी आजिज़ी भी फरेब है। तो कहीं कहीं ना लोग इस तरह भी करते हैं। आजिज़ी तो दिल का नाम है कि आपके अंदर इखलास कितना है, आप कितने झुके हुए हैं, आप किस कदर प्यार कर। बहुत सारे लोगों में तकब्बुर है, मुझे मानो, मुझे तस्लीम करो। और मैं आपको क्या बात बताऊं दुनियावी लोगों की, मैं तो दीनी महफिल में देखता हूं। ये कोई इलाके का चौधरी अगर किसी महफिल में आ जाता है तो गर्दन ऊंची कर करके नकीब को दिखाता है कि मैं पीछे बैठा हूं, हालांकि मैं चौधरी हूं।
تو اونچی کر کر کے گردن، عادت پڑ گئی نا اسٹیج پہ بیٹھنے کی، پیچھے مزہ ہی نہیں آتا. حالانکہ شان تو رب دیتا ہے. آپ جہاں بھی بیٹھے ہیں اگر آپ قابل اکرام ہیں تو پھر آپ قابل احترام ہی ہیں. لیکن یہ لوگوں پہ تسلط جما کے اپنے آپ کو، مطلب کتنا چھوٹا بندہ ہے جو کسی کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ یہ میرا ملازم ہے. اس سے کیا ثابت کرنا چاہتا ہے وہ؟ یہ 2 جملے کہہ کے کہ میرے پاس اتنے پیسے ہیں ملازم رکھ سکتا ہوں کیا؟ میں ایک یونیورسٹی میں گیا کچھ بیان کرنے کے لیے، تو ایک بچہ مجھے کہنے لگا پیر صاحب ایک بات بڑی دل میں پریشان کرتی ہے، کسی لبرل آدمی نے کر دی تھی تو ڈرتا میں کرتا نہیں، کہیں مجھے کوئی بے ادبی نہ کہہ دے. ہمارے ہاں ایک ظلم یہ بھی ہوتا ہے کہ ادب سکھانے سے پہلے بے ادبی کا لائسنس جاری کر دیا جاتا ہے. حالانکہ پہلے ادب سکھایا جائے، پھر اگر کوئی بے ادبی کرے تو پھر اسے بے ادب. ہم ادب نہیں سکھاتے لیکن بے ادبی کا تانا فٹافٹ دے دیتے. میں نے کہا جناب آپ پوچھیں، اگر مجھے جواب آتا ہوا تو میں بتا دوں گا، نہیں تو میں کسی سے پوچھ کے بتا دوں گا، آپ بتائیے. وہ کہنے لگے جی مجھے کسی نے کہا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں غلامی ختم نہیں ہوئی تھی. اس زمانے میں غلام بکتے تھے اور اسی طرح بکتے تھے، خریدے جاتے تھے، تو ایک آرڈر فرما دیتے غلامی ختم ہو جاتی. اور میں نے کہا یار یہ تو کوئی بڑا سوال ہی نہیں ہے، آپ بلا وجہ ڈر رہے ہیں، یہ کوئی بڑا سوال. یہ حضور نے غلامی ختم کر دی تھی. آپ پڑھیے ابو داؤد شریف، ختم ہو گئی غلامی. توجہ ہے میری بات پر؟ ادھر دیکھیں جی میری طرف. حضور نے غلامی ختم کر دی، غلامی رہی نہیں. کہنے لگے وہ کس طرح؟ میں نے کہا ابو داؤد شریف پڑھ لیں. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کلمہ پڑھنے آیا، جب واپس جانے لگا تو حضور نے بڑی نصیحتیں فرمائی. ان میں سے ایک نصیحت حضور نے یہ کی، ابو ذر یاد رکھنا تمہارے غلام تمہارے بھائی ہیں. غلام تو وہ رہے نہیں، انہیں تو مدینے والے رسول نے بھائی بنا دیا ہے. آپ کو کس نے کہا وہ غلام ہے؟ وہ غلام، میں سیاستہ کی روایت پیش کر رہا ہوں. فرمایا تمہارے غلام تمہارے، ادھر دیکھیں میری طرف، تمہارے غلام تمہارے بھائی ہیں. اور نبی کریم نے فرمایا جس طرح کا خود کھانا اسی طرح کا انہیں کھلانا، جس طرح کا خود پہننا اسی طرح کا انہیں. غلام رہے گا جب وہ آپ کے جیسے کپڑے پہنے گا. آپ وہ الگ بات ہے کہ جتنا مرضی وہ ہیومن رائٹس پہ بات کرے، انسانی حقوق کی تنظیمیں چلائے، غلام کو ملازم کو اس طرح کی روٹی نہیں کھلاتا جس طرح کی خود کھاتا ہے. اسے اس طرح کے کپڑے پہناتا نہیں جس طرح کے خود پہنتا ہے. لیکن نبی پاک علیہ السلام نے یہ اعزاز فرمایا جس طرح خود کھانا اسی طرح انہیں کھلانا، جس طرح کا خود پہننا اسی طرح کا انہیں پہنانا. اور حدیث کا آخری جملہ یہ ہے کہ سرکار فرمانے لگے ان کی طاقت سے زیادہ ان پر بوجھ نہ ڈالنا، اور اگر کبھی انہیں کوئی ایسا کام بتاؤ جو ان کی طاقت سے زیادہ ہو تو پھر اس کام میں ان کی مدد بھی کرنا. مجھے بتلائیے غلام تو غلام رہے نہیں، حضور نے تو سیٹ ہی ختم کر دی، انہیں بھائی بنا دیا ہے. وہ تو سیٹ ہی ختم ہو گئی، تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ غلامی ختم نہیں ہوئی؟ حضور نے تو انہیں بھائی بنا دیا. بھائی ہمارے ہاں نا بڑا مزہ آتا ہے یہ کہہ کے کہ میرے 6 ملازم ہیں، بڑا مزہ آتا ہے. اور بڑا بندہ راضی ہوتا ہے جب وہ گاڑی میں بیٹھا ہوتا ہے تو 15 بندے آگے دوڑ رہے ہوتے ہیں، اس کو بڑا لطف آ رہا ہوتا ہے. لیکن اسے نہیں پتا کہ اس کے اندر تکبر آ گیا ہے. اب اس کے اندر ایک چیز پیدا ہو گئی جو اسے خراب کرے گی. وہ پھر کرسیاں ڈھونڈتا پھرے گا، اسے کہیں مزہ نہیں آئے گا. وہ نورانی محفل کے اندر بھی، روحانی محفل کے اندر بھی وہ تلاش کرے گا کہ کوئی مجھے جان لے، کوئی مجھے پہچان لے. وہ ہر جگہ پروٹوکول کا عادی ہو، اسے بیماری لگ جائے، کسی جگہ قرار نہیں پائے گا. وہ کہے گا پتہ نہیں مجھے سکون کیوں نہیں آ رہا. بھائی سکون تو آتا ہے چھپ جانے میں، سکون تو جاتا ہے کسی کونے میں جا کے اللہ اللہ کرنے میں. کسی کونے میں بابا بلے شاہ صاحب، بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے اعتکاف کبھی قصور میں نہیں کیا. اس گاؤں میں جاتا تھا جہاں مجھے جانے کوئی نہ، چلو 10 دن تو میں الگ ہو کے اللہ اللہ کر لوں. کہتے میں وہاں جا کے اعتکاف کرتا تھا، یہاں تو سارے ہاتھ چومنے والے تھے. اکثر کہا کرتے تھے اٹھ بلیا چلو تھے وسیے جتھے وس دینی سارے انے. اٹھ بلیا چلو تھے وسیے جتھے وس دینی سارے انے. نہ کوئی ساڈی ذات پچھانے نہ کوئی سانو منے. کبھی ایسی جگہ بھی تو جانا چاہیے نا. اور بڑے ناز سے میری طرح کے بندے بھی کہہ رہے ہوتے ہیں تسی وہ تو کونے تو آ کے میرا نام پوچھو پہنچ جاؤ گے. تو کبھی اپنے آپ سے پوچھ تو صحیح کہ یہ تو کہاں مبتلا ہو گیا.
یہ شہرت، یہ شور شرابے، یہ آنا جانا، مزہ تو تب ہے کہ صبح قیامت آپ کو پردوں میں ڈال کے کہہ دیا جائے کہ جا تیری پردہ پوشی کی، تیرا عیب نہیں کھولے جائیں گے، بغیر حساب جنت میں چلا جا۔ یہاں یہ شور کرنا، اپنا آپ دکھانا، اپنا آپ بتانا، یہ تو علامت تکبر ہے۔ تھوڑا سا نیچے رہے۔ یہ ہوتا ہے کئی دفعہ کہ انسان کچھ اللہ تعالیٰ اسے وقار دے دیتا ہے تو اس کا قد اونچا ہو جائے، اس کی سیٹ اونچی ہو جائے، لیکن دل اس کا سکون میں رہے۔ میں ایک دن سفر میں تھا تو مجھے نہ تھانے سے فون گیا، وہ تھانے والے جو صاحب تھے وہ کہنے لگے پیر صاحب شکایت آئی ہے کہ آپ کی مسجد کا نا صبح کے وقت ہمیں ایک شخص نے فون کیا، وہ کہتا ہے ہمارا سونے کا ٹائم ہوتا ہے تو یہ نعتیں شروع کر دیتے ہیں۔ آج کل سونے کا یہی ٹائم ہے لوگوں کا، جو اٹھنے کا ٹائم ہے۔ اس نے صحیح کہا ہے، یہی ٹائم ہے نا سونے کا۔ تو اس نے کہا کہ میں نے کہا یار اگر کوئی بندہ بیمار ہے، کوئی پریشان ہے تو پھر تو ہم قبول کرتے ہیں، لیکن یہ جو بات اس نے کی ہے نا کہ ہمارا اب سونے کا ٹائم ہے، تو کہنے لگے حضرت جی پھر اب آپ کیا کریں گے؟ میں کہا میں انہوں نے نہیں کہنا ہے کہ ایک نعت بدا چھڑ تاکہ یہ اٹھ جائے اور نماز پڑھ کے سویا کرے۔ اس سے زیادہ اور کیا کہا جا سکتا ہے کہ ایک نعت تو ذرا بڑا۔ ہم ذرا سا بھی اپنی نیند قربان کرنا، اپنے اوپر تھوڑا بوجھ لینا پسند نہیں کرتے۔ رات کو کچھ لوگوں کو جاگتے رہنا بڑا ضروری ہے۔ ڈاکٹر کے لیے اپنا موبائل آن رکھ کے اسے سونا چاہیے، یہ میری گزارش ہے، اس لیے کہ کسی وقت بھی کوئی مریض اس کو فون کر سکتا ہے۔ جو لوگ سیکیورٹی اداروں سے تعلق رکھتے ہیں ان پر ضروری ہے کہ وہ رات بھی اپنے موبائل کو آن رکھے۔ جن کی ذمہ داری میں کچھ لوگ ہیں، میرے پاس ایک ایسا نمبر ہے، رات بھر وہ نمبر، میرے پاس مدرسے کے بچے ہیں، وہ کسی وقت میری ضرورت پڑ سکتی ہے۔ مجھے سینکڑوں دفعہ کہا ہے گھر والوں نے بھی، باہر والوں نے بھی، کہ آپ اس کو بند کر دیں، تو میں کہتا ہوں پھر یہاں تو مدرسہ بھی بند کروں نا، کیا ہو جائے گا؟ مثلا نیند تو اگر اللہ آپ کو سکون دینا چاہے تو 20 منٹ کی نیند میں نیند پوری ہو جاتی ہے، اور اگر وہ مالک بے نیاز ہے، کبھی نہ سکون آئے تو سارا دن نہ بستر سے نکلے، سستی نہیں جاتی۔ صحیح کہہ رہا ہوں میں؟ تو تھوڑی اگر آپ اپنی نیند قربان کر لیں گے کسی کے لیے، کسی کو سکون دینے کے لیے، تھوڑی سی نہیں دیتے ہمیں تو بس یہ ہے کہ میرے لیے سارے جاگیں گے، میں نہیں اٹھوں گا کسی کے لیے۔ ہر آدمی ہائی الرٹ کھڑا رہے، اس سے انسان بہت بڑا خود غرض ہو جاتا ہے، اور جب وہ کسی کو سکون نہیں دیتا تو پھر اسے نیند بھی نہیں آتی۔ اگر ہم تھوڑا اشار کریں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رات کا وقت تھا، مدینے کے کونے سے چیخنے چلانے کی آواز آنے لگی بڑی شدت کے ساتھ۔ قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ نے بھی لکھا ہے اور بھی دیگر سیرت نگاروں نے نقل فرمایا ہے، ایک کونے سے تیز آواز چیخنے کی آنے لگی۔ فرماتے ہیں سب لوگ جمع ہو گئے جن کے کانوں میں آواز گئی، ہم نے نیزے، تیر، تلواریں، ساری چیزیں جمع کرنی شروع کر دی کہ ادھر جاتے ہیں اور جا کے دیکھتے ہیں وہاں کیا ہے۔ کہتے ہیں ہم تیاری کر چکے جب، اور ہم نے منصوبہ بنا لیا، اور جب ہم نے رخ پھیرا نا ادھر جانے کے لیے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے واپس آ رہے تھے۔ اور کہتے ہیں حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھوڑے پر آپ سوار تھے، اور گھوڑے کی پشت پر کوئی اور چیز نہیں تھی، یعنی کوئی کجاوا نہیں ڈالا، کوئی کپڑا نہیں ڈالا، ننگی پشت پر حضور سوار تھے، ہاتھ میں ایک نیزہ تھا، اور حضور اکیلے گئے، اکیلے واپس آئے، اور آ کے فرمایا بھی سو جاؤ، کوئی پریشانی کی بات نہیں، وہ جانور لڑ پڑے تھے میں دیکھ آیا ہوں، کچھ بھی نہیں ہے، سارے آرام سے سو جاؤ، کوئی ایسا مسئلہ نہیں۔ حضرت انس کہتے ہیں باقی تو ساری دنیا سو گئی تو میں ساری رات سوچتا رہا کہ محبوب تو ہماری سوتے ہوئے بھی نگہبانی فرماتے ہیں، جو حضور سب سے پہلے چلے گئے دیکھ کے لوٹ بھی آئے، اس کا مطلب ہے کہ سرکار جاگ رہے تھے۔ حضور نے ویسے بھی فرمایا ہے کہ میری آنکھیں بند ہوتی ہیں، دل میرا بیدار ہی رہتا ہے۔ آپ یقین کریں اتنی خود غرضی، وہ پھر آہستہ آہستہ وہ خود غرضی، ہم پہلے خود غرض ہوتے ہیں، اپنے ابا جی سے کہتے ہیں کہ اب میرا گزارا نہیں ہوتا، میرے بھی بچے ہیں، یہاں سے ہم آغاز کرتے ہیں خود غرض ہونے کا۔ پھر کچھ عرصے کے بعد ہمارے بچے ہمیں کہنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ابا جی اب ہمارا گزارا نہیں ہوتا، ہمارے بھی تو بچے ہیں نا۔
پھر وہ کبھی گونجتا ہے ہمارے کانوں میں ہمارا اپنا قول جو ہم نے کبھی کیا تھا اپنے والد کے لیے.